औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इस वक्त आप उर्दू पढ़ रहे हैं जमात नहम के लिए, और मौजू मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत सिनफ़ शायरी के एतबार से ये एक मरसिया है। आज हम इस सबक के मश्क़ी सवालात की तरफ आएंगे। पहला सवाल है, मदरजा ज़ैल सवालात के जवाब तहरीर कीजिए। मीर अनीस ने पहले बंद में ज़ुबान को किस चीज़ से तशबीह दी है? अलिफ जुज़ है। इसका जवाब ये है कि मीर अनीस ने पहले बंद में ज़ुबान को शम्मा से तशबीह दी है। दूसरे बंद में नहर के लब से क्या मुराद है? तो दूसरे बंद में नहर के लब से मुराद नहर के किनारे हैं। शायर के बयान के मुताबिक दरिया फ़ुरात के पानी पर धूप का क्या असर था? तो शायर के बयान के मुताबिक धूप के असर से दरिया फ़ुरात का पानी खोलने लगा था, शदीद गर्म था और पानी खोलने लगा था, उबलने लगा था। शायरी में मीर अनीस की वजह शोहरत क्या है? तो हम ये इसका जवाब यूँ देंगे, शायरी में मीर अनीस मरसिया निगारी की वजह से शोहरत रखते हैं। हैयत के एतबार से इस नज़म मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत को क्या कहेंगे? तो हैयत के एतबार से, जैसे कि आपको बताया गया है, हैयत के एतबार से ये नज़म मुसद्दस है, हम इस नज़म को मुसद्दस कहेंगे। नज़्म क्योंकि इसके हर बंद में 6 मिसरे हैं। नज़्म मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत का मतन मद्देनज़र रखकर दुरुस्त जवाब पर दुरुस्त का निशान लगाएं। अलिफ, मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत किस शायर की तख्लीक है? तो 4 नाम दिए गए हैं, मिर्ज़ा दबीर, मीर अनीस, मौलवी मीर हसन और मीर खलीक। तो दुरुस्त जवाब क्या है? मीर अनीस। नज़्म मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत सिनफ़ सुखन के लिहाज से क्या है? तो ये एक क्या आज़ाद नज़म है या कसीदा है, शहर आशूब है या मरसिया है? तो आज़ाद नज़म ऐसी होती है जिसमें काफ़िया रदीफ़ की उस तरह से पाबंदी नहीं होती। कसीदा एक तवील नज़म होती है जिसमें किसी की तारीफ़ बयान की जाती है, किसी ज़िंदा शख्सियत की, किसी बड़े आदमी की तारीफ़ बयान की जाती है। और शहर आशूब किसी शहर की बर्बादी का जो है वो नोहा कहा जाता है। और मरसिया ऐसी नज़म होती है जिसमें किसी वफ़ात शुदा की जो है वो औसाफ बयान किए जाते हैं, या उसकी वफ़ात के जो हालात और वाक़यात और रंज और गम से बयान किए जाते हैं, उनका इजहार होता है। और नवासा रसूल हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की शहादत का वाक़या, यानी वाक़या करबला का जो है बयान, उस ऐसी नज़म को भी मरसिया कहा जाता है। तो ये कौन सी नज़म है? ये एक मरसिया है क्योंकि इसमें नबी पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे प्यारे नवासे हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत के बारे में और शहादत के हवाले से बात की गई है। नज़म का जो ये हिस्सा हमारे पास मौजूद है, इसमें तो उनके ज़िक्र नहीं आया, लेकिन ये उस मरसिए तवील मरसिए का एक हिस्सा है जिसमें मंज़र निगारी की गई है, मंज़र पेश किया गया है। 10 मुहर्रम उल हराम से क़ब्ल जो मौसमी हालात थे उनके बारे में तज़किरा पेश किया गया है। तो शायर गर्मी की शिद्दत का ज़िक्र करते हुए लर्ज़ा है, किससे? नंबर 1, ज़ुबान मिसले शम्मा ना जल उठे। जी, दुरुस्त जवाब यही है। रन की ज़मीन सुर्ख थी और आसमान था, क्या था? सुर्ख, नीला, जर्द या सुर्ख? तो आप शेर पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा कि जर्द आसमान था। ज़मीन खल्क़ पर किस चीज़ को तरस रही थी? ज़मीन खल्क़ पर आब खुनक को, यानी ठंडे पानी को तरस रही थी। तो यहाँ ठंडी हवा, बादल के साए, पानी और आब खुनक मौजूद है। आप आब खुनक मुंतखब करें। दिन के मिसाल शब स्याह होने की वजह क्या थी? तो दिन के मिसाल शब होने की वजह धूप थी। निहंगों पर गर्मी का क्या असर था? निहंग किसे कहते हैं? मगरमच्छ को। तो मगरमच्छों पर गर्मी का क्या असर था?
ان کی جان لبوں پر تھی. وہ پانی میں تھے لیکن پھر بھی ان کی جان لبوں پر تھی، یعنی مرنے کے قریب تھے، قریب المرگ تھے، یعنی سخت گرمی سے بے چین تھے. تو کیا لکھیں گے آپ؟ جان لبوں پر تھی. اگلا سوال ہے، میدان کربلا میں گرمی کی شدت میں جن جانداروں کا ذکر آیا ہے ان کے ناموں کی فہرست تیار کیجیے. جیسے کہ آپ جانتے ہیں یہاں مچھلیوں، آہو، چیتے، شیر اور مگر مچھ یعنی نہنگ کا ذکر آیا ہے. تو آپ یہ لکھ لیجئے. درج ذیل الفاظ کے مترادف لکھیے. مترادف یعنی ہم معنی لفظ. آفتاب، مسکن، شجر، آہو، گرداب اور ماہی. آفتاب سورج، شجر درخت، گرداب بھنور، مسکن رہائش، آہو ہرن، ماہی مچھلی. تو یہاں لکھا ہوا ہے کہ نظم کے آخری بند کی تشریح کیجیے. تو آپ کو جو ہے کچھ جو ابتدائی بند ہیں ان کی تشریح کی گئی ہے. آپ اس آخری اور مشکل الفاظ کے معنی لکھوائے گئے ہیں. آپ جو ہے یہ آخری بند کی تشریح خود کرنے کی کوشش کیجیے. طریقہ کار آپ کو بتایا گیا ہے کہ کیسے اپنے شاعر کا تعارف لکھنا ہے پہلے، اور پھر نظم کے بارے میں مختصراً بتانا ہے، اور پھر نظم میں کہ ان اشعار میں پس منظر اس کا بتائیں، اور پھر اس کے بعد نظم کے جو بند میں جو بات تحریر کی گئی ہے وہ اپنے الفاظ میں بیان کریں. قوسین میں دیے گئے الفاظ سے درست لفظ کا انتخاب کر کے خالی جگہ پر کیجیے. پتھر پگھل کر راکھ ہو گئے، خاک ہو گئے، موم ہو گئے. تو کیا لکھیں گے؟ موم ہو گئے. مسدس کا ہر بند کتنے اشعار پر مشتمل ہوتا ہے؟ جی ہاں ٹھیک آپ نے بتایا، 6 مصروں پر. 6 مصرے ہوتے ہیں لیکن یہ 3 شعر بنتے ہیں. ٹھیک ہے، 3 اشعار پر مشتمل ہوتا ہے. مسدس کا ہر بند 3 اشعار پر مشتمل ہوتا ہے. اگر یہاں مصرے ہوتے تو وہ 6 مصرے ہوتے. گرمی کی شدت سے پھولوں کا رنگ کیا ہو گیا ہے؟ زرد ہو گیا تھا. شاعر نے درخت کے جلنے کو کس سے تشبیہ دی ہے؟ شاعر نے چنار کے درخت سے تشبیہ دی ہے. شاعر نے درخت کو جلنے کو چنار کے درخت سے تشبیہ دی ہے. جس طرح سے چنار کا درخت ایسا لگتا ہے جیسے وہ جل رہا ہو، سرخی مائل ہوتا ہے نا، تو ایسا لگتا ہے جیسے کہ جل رہا ہو. تو اس وجہ سے شاعر نے درخت کے جلنے کو چنار سے تشبیہ دی ہے. سے سورج کا چہرہ دھندلا گیا تھا. کس چیز سے؟ غبار سے. غبار سے، گرد و غبار سے سورج کا چہرہ دھندلا گیا تھا، یعنی وہ دھندلا نظر آ رہا تھا. ان الفاظ و تراکیب کو جملوں میں استعمال کیجیے. مثل شمع، العما، تاب و تب، چشمہ حیات، برگ و بار، مدکوب، مضطرب، شررفشاں، مقتر اور سرگرمیاں. تو مثل شمع اس کا جملہ بنائیے. وہ پریشانی کے عالم میں مثل شمع گھل رہا ہے. اس کے ذہن میں ایک ایسی سوچ ہے جس نے اسے مثل شمع گھلا دیا ہے، یعنی شمع کی طرح گھلا دیا ہے. ہمیں مثل شمع ہونا چاہیے. ہمیں مثل شمع علم کو پھیلانا چاہیے، یعنی شمع کی مانند علم کو پھیلانا چاہیے. العما، صحرا میں وہ لو چل رہی تھی کہ العما. صحرا میں وہ لو چل رہی تھی کہ العما. اس قدر گرمی تھی کہ العما. اس قدر گرمی تھی کہ ہر ذی روح العما پکار رہا تھا. تاب و تب، آفتاب کی آفتاب کی تاب و تب برداشت کے قابل نہ تھی، ناقابل برداشت تھی. چشمہ حیات، تو شدید گرمی کی وجہ سے میدان کربلا میں چشمہ حیات خشک ہو رہا تھا. برگ و بار،
برگ و بار یعنی پتے اور پھل، برگ پتے، بار پھل۔ تو خزاں کے آنے سے تمام برگ و بار خشک ہو گئے، یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ بہار کی آمد سے درخت برگ و بار سے لد گئے۔ مدکوک یعنی دق کا مریض، بیماری کی وجہ سے اس کا چہرہ مدکوک ہو چکا تھا۔ یا ہم یہ لکھ سکتے ہیں کہ شدید گرمی کی وجہ سے ہر شخص مدکوک چہرہ تھا۔ مدکوک چہرہ تھا یعنی اس کے چہرے پر زردی چھائی ہوئی تھی، یا پتے مدکوک زرد تھے، پتوں کا رنگ مدکوک زرد ہو چکا تھا۔ مضطرب، پریشان، تو اس کا جملہ کیا لکھ سکتے ہیں کہ گرمی نے ہر ایک کو مضطرب کر دیا تھا، گرمی کی وجہ سے ہر ایک مضطرب تھا۔ شرر فشاں کا مطلب ہوتا ہے آگ برسانے والا، تو کھولتا ہوا پانی شرر فشاں تھا۔ کھولتا ہوا پانی شرر فشاں تھا۔ مقدر کا یہ گرد و غبار سے اٹا ہوا، تو یا دھندلا یا گدلا اس کا معنی ہے۔ گرد و غبار کی وجہ سے فضا مقدر تھی۔ سرگرمیاں، شدید گرمیوں کی وجہ سے شہر میں کوئی سرگرمی نظر نہیں آ رہی تھی، یا کسی قسم کی سب سرگرمیاں محدود ہو گئی تھی۔ شدید گرمی کی وجہ سے یا سخت موسم کی وجہ سے یا موسمی حالات کی وجہ سے شہر میں تمام سرگرمیاں محدود ہو چکی تھیں۔ تو یہ سوالات ہیں، آپ نے ان کے جوابات جو ہے وہ اپنی کاپی پہ لکھنے ہیں۔ سوال نمبر 1 کے تمام جوابات آپ نے لکھنے ہیں اپنی کاپی پر، اور اس میں باقی سوالات جیسے کہ درست